السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں میرا مطلب یوٹیوب چینل۔ ویورز، آج کا ہمارا موضوع اور آج کی ہماری یہ ویڈیو کیل مہاسوں کے متعلق ہے، جو جوانی میں اکثر اوقات نکلتے رہتے ہیں۔ تو ویورز، چلتے ہیں اپنے نسخے کی طرف، جو آپ کے چہرے سے کیل مہاسوں کو اس طرح غائب کرے گا کہ آپ نے پوری اپنی زندگی میں جتنی بھی ادویات لگائی ان کو آپ بھول جائیں گے۔ تو چلتے ہیں اپنے نسخے کی طرف، آپ اس کو تسلی سے سن لیجئے گا۔ کوڑی زرد، آپ پنسار سٹور پہ جائیں، آپ پنسار سٹور والے سے کہیں کہ آپ ہمیں کوڑی دے دیں جو زرد ہو، وہ لے کر کسی چینی کے پیالے میں ارک کے لیمو، یعنی آپ جو چینی کا پیالہ ہے اس میں ارک کے لیمو ڈال لیں، اور ارک کے لیمو ڈال کر ان کوڑیوں کو آپ اس کے اندر ڈبو دیں، اور ڈبو کر آپ 7 دن تک اس کو اسی میں ڈبو کر رکھیں۔ جب یہ کوڑیاں گل جائیں، یہ بالکل ایسے جیسے گارا بن جاتا ہے، اسی طرح یہ شکل اختیار کر جائیں گی۔ تو اس کے بعد آپ اس ادویہ میں سے، یہ اب تیار ہے، کوڑیاں لیں، چینی کے پیالے میں ارک کے نیمو ڈال کر ان کوڑیوں کو اس کے اندر بھگو دیں، اور ان کو 7 دن تک آپ اسی چینی کے پیالے اور ارک کے لیمو کے اندر ڈبو کر رکھیں، یہ گل جائیں گی۔ تو جب یہ گل جائیں تو آپ اس میں سے تھوڑی سی دوا لے کر رات کو سونے سے پہلے اپنے چہرے پر لیپ کر لیں، اور صبح اٹھ کر اسی اچھی کمپنی کے صابن سے اپنے منہ کو دھو لیں۔ اور کھانے میں آپ جو کیل مہاسے کا مریض ہے، آپ دیسی اجوائن اور تیز پات، اس کو آپ سفوف بنا کر دن میں 3 مرتبہ اس مریض کو کھلائیں جو کیل مہاسے کا ہے۔ انشاءاللہ تعالی پہلے ہی ہفتے کے اندر اس کے کیل مہاسے بالکل صاف ہو جائیں گے۔ مجھے دیجئے گا اجازت۔ السلام علیکم۔